देना से चलो। आज हम बात करेंगे, कल चंद्र ग्रहण था तो वैसे इसमें आध्यात्मिक तो कुछ नहीं है ज़्यादा, किंतु इसमें हम भेद नहीं कर पाते हैं कि अध्यात्म और संसार में कहाँ और कितना कितना भेद है। हम भौतिकता को भी आध्यात्मिकता मान लेते हैं। सत्य पूछो तो ग्रहण में आध्यात्मिकता या धार्मिकता अधिक कुछ नहीं है। वैसे सही जो पूछा जाए तो सभी सांसारिकता आध्यात्मिकता ही है, किंतु शुद्धतम सांसारिकता नहीं हो सकती, शुद्धतम आध्यात्मिकता भी आध्यात्मिकता नहीं हो सकती। एक दूसरे से बिल्कुल सटे हुए, मिले हुए। हमने या धार्मिक लोगों ने उसको ग्रहण को, चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण को एकदम धार्मिक बना दिया, आध्यात्मिक बना दिया। उतना आध्यात्मिक भी नहीं हो भाई, एक भौगोलिक अवस्था है और साइंस ने तो प्रूव भी कर दिया है कि भाई ये 3 सबसे बड़े ग्रह हैं, सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी। और जब बड़े हैं तो और सब चक्कर लगा रहे हैं, घूम रहे हैं। अब घूमते घूमते जो 2 के बीच में आ जाता है उस पर तीसरे पर छाया पड़ती है, और छाया पड़ती है इसलिए वो हमको ग्रहण दिखता है। उसका प्रकाश उतना नहीं हो पाता, उतना स्पष्ट नहीं हो पाता, उसको ग्रहण कहते हैं। अभी भौतिक अवस्था है कि भाई घूम रहे हैं, घूमते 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 कभी ऐसा भी हो जाता होगा और होता ही है कि पृथ्वी बीच में आ जाए, सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ गई पृथ्वी, तो सूर्य की किरणें चंद्रमा पर सीधी नहीं पड़ती, बीच में उसकी छाया आती है पृथ्वी की, इसलिए चंद्र ग्रहण। और ऐसे ही जब बीच में सूर्य के आ जाए, तो भाई दोनों एक साइड है, दिन में हो, दिन में आ जाए तो क्या होगा भाई, दिन में सूर्य है तो सूर्य पर छाया पड़ जाती। जब कभी दिन में पृथ्वी बीच में आ जाए, कुछ पल के, कुछ समय के लिए आती तो सूर्य ग्रहण, और जब रात में आ जाए और चंद्रमा है, अमावस्या को तो चंद्र ग्रहण नहीं हो सकता,
क्यों दिखता ही नहीं तो दिखेगा कैसे ग्रहण? तो ये भौगोलिक स्थिति है। अब ये है तो इसका प्रभाव भी होगा। अब प्रभाव हम आध्यात्मिक और धार्मिक समझ गए है प्रभाव, देखिए, किंतु उस तरह का नहीं है। वो अर्ध सत्य है, और अर्ध सत्य ज्यादा खतरनाक होता झूठ से भी है। लोगों ने उसको पूरा धार्मिक बना दिया, दान पुण्य करना चाहिए है, उधर देखना नहीं चाहिए, अंधे हो जाते हैं या पागल हो जाते हैं, उस टाइम पे भजन करना चाहिए, पूजन करना चाहिए, वो हो जाए उसके बाद दान देना चाहिए, पुण्य करने का बड़ा लाभ मिलता है, उस समय साधना करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए, उसका बड़ा लाभ होता है। अब वो अंधविश्वास टाइप से कहा, हमको अंधविश्वास करके मानने को कह दिया। अंधविश्वास समझ के मान रहे हैं तो कुछ भी नहीं समझ रहे हैं। और समझ जब तक ना समझें तब तक अज्ञानता है वो सही। अब लोग मेरे से कल से पूछ रहे हैं, कईयों ने पूछा कि वो भोजन रखा हो उस समय का तो फिर फेंक देना चाहिए है, भोजन नहीं करते उसके बाद, उस जिस पे ग्रहण का छाया पड़ी हो या उस समय रखा है तो बना हुआ भोजन नहीं करना चाहिए, या ग्रहण हो लगाओ तो उसकी तरफ नहीं देखना चाहिए। क्या देख लेते हैं तो क्या पागल हो जाते हैं, या आँख खराब हो जाती है? मैंने कहा मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता, किंतु ये सही है कि प्रभाव पड़ता है, मगर धार्मिक कोई बात नहीं है उसमें। फिर क्या फर्क प्रभाव पड़ता है? प्रभाव सीधा सीधा है। देखिए, आपने सुना होगा बुढ़े लोग या पहले लोग कहते थे, अब थोड़ा ज्यादा आदमी वैज्ञानिक तरफ हो गया है कि बादल हो जाए आसमान में तो बोले यार बच्चे को बाहर मत जान दोगे। बोले क्यों? कि बादल बहुत हो रहे हैं, सर्दी जुकाम हो जाएगा। बादल से सर्दी जुकाम का क्या लेन देन है? एक वृद्ध आदमी बड़े ज्ञानी थे, धार्मिक थे, पुराने आदमी, अच्छे उम्र के थे, राजस्थान के, यहीं उन्होंने मकान बनाया है। बेचारे वो जरा से बदल देख ले तो बहुत तकलीफ होती थी उनको। अरे गुरु जी क्या करूं, मेरी 12 बज जाएगी अब। बोले क्यों? कि बोले मेरा पूरा शरीर अकड़ जाता है बादल होते हैं तो। बारिश में तो बादल रहते ही हैं। बोलो उसमें नहीं करता, बारिश के बाद जो होते हैं। अब सोचिए आप, पड़ती है फर्क, बादल का नहीं है। फिर भाई सूर्य की जो किरणें, जो सूर्य का प्रकाश आता है उसमें यदि कोई विघ्न पड़ता है, जिस तरह का विघ्न पड़ता है वैसा आपके शरीर पर असर पड़ता है। अब शरीर यदि ज़्यादा सेंसिटिव है, संवेदनशील है, तो फर्क पड़ेगा। उसमें धार्मिकता क्या लेना? धार्मिकता क्या है? धार्मिकता कुछ नहीं है भाई, वैसा ही ग्रहण। अब यहाँ क्या है, सूर्य का प्रकाश आ रहा है आप पर, सूर्य की किरण पड़ रही, धूप पड़ रही है,
وہ اتنے تاپمان آ رہا ہے، اس کے بیچ میں بادل آ گئے. اب بادل آ گئے تو بادل میں کچھ ایسا ہے کہ اس پر وہ روک دے. اس کے آپ کے اور سوریہ کے بیچ میں، دھوپ اور سوریہ کے بیچ میں یدی اس طرح کا بادل، کوئی خاص وشیش طرح کا بادل آ جائے تو اس طرح کی کرن پڑے گی، اور اس طرح کی کرن پڑے گی تو وہ اس طرح کا اثر ڈالے گی. پورا ویگیانک ہے. اس میں گرہ کا، نکشتر کا پربھاؤ تو اسی کا ہے، کنتو دھارمکتا سے کیا لین دین ہے اس کا؟ بھائی بھوتکتا ہے. اب دھوئیں کا بادل ہی ہے، اور دھواں کوئی بہت پردوشت دھواں ہے، فیکٹری کا دھواں ہے، یا کوئی بہت گندی چیز کا دھواں ہے، اور وہ بیچ میں آ گیا اور اس پر سے آپ کو وہ دھوپ لگ رہی ہے تو وہ ویسا اثر ڈالے گا. دیکھیں. اور ایک اور ادہرن بتاؤں میں آپ کو. میرے کو ٹھنڈ تھوڑی زیادہ لگتی ہے، تو ٹھنڈ کے دنوں میں دھوپ میں زیادہ بیٹھتا ہوں. دن میں ایک بار دھوپ میں بیٹھا رہتا ہوں، اور میں نے دیکھا کہ دھوپ کے دن میں کالے پڑ جاتے ہیں، دھوپ میں بیٹھے رہتا ہوں. سب کو ہوتا ہے، میرے کو ہی ہوتا ہے ایسا نہیں. کیوں ہوتا؟ کہ بھائی ہماری چمڑی جو ہے وہ اتنا سہن نہیں کر پاتی اتنا دھوپ، اتنا تاپمان. اس لیے اس کا رنگ سانولا پڑ جاتا، کچھ جل جاتی ہے، یوں سمجھ لیجیے ہے. تو ڈائریکٹ اس ہیٹ کا، اس تاپمان کا اور اس تاپ کا پربھاؤ ہے. اب اس میں دھارمکتا کیا ہے؟ تو وہ اثر کرے گی. اس کو اس ڈھنگ سے ہم لیں. دیکھیں تو اندھ وشواس ختم ہو جاتا. میں نے لکھ رکھا شروع میں یہاں آیا تھا بھی کہ ایک دیوال پہ باہر کہ اندھ وشواس اجانتا ہے، اجانتا نہ پھیلائیں. ایسی اجانتا نہ پھیلائیں، کیونکہ بھائی اثر تو ہوتا. اب آپ بھی کہیں گے پھر اثر تو ہوتا، آپ بھی تو کہہ رہے ہو اثر تو ہوتا. وہی ہم کہہ رہے ہیں اثر ہوتا، مگر آپ کیا کہہ رہے ہو کہ دیوی الوککتا. الوکک کچھ نہیں ہے اس میں، دیویتا کچھ نہیں ہے اس میں، دھارمکتا کچھ نہیں ہے اس میں. پھر پورا ویگانک ہے. اس کو ویگانک ڈھنگ سے لینا. بالکل میں یہ بھی ماننے کو تیار ہوں کہ اس ٹائم یدی دھارمک سادھنا بھی کی جائے تو بھی پربھاؤ پڑے گا، کیونکہ پرکرتی کا اثر پڑتا ہے. ایک آپ گھنی بستی میں، میل ایریا میں، فیکٹری ایریا میں پرانایام کرتے ہیں. یہ گدھے تو بتاتے نہیں، میں گدھا کہتا ہوں، گالی بکتا ہوں. بڑے بڑے وہ یوگی کہلاتے ہیں، یوگ گرو کہلاتے ہیں. نہیں وہ تو خالی اتنا کہتے ہیں پرانایام کرو، 24 گھنٹے پرانایام کرو. میں کہتا ہوں کبھی مت کرنا. شدھ جگہ کرو گے تو فائدہ ہے. جہاں شدھ ہوا ملتی ہو وہاں یدی آپ پرانایام کرتے ہو تو پورا فائدہ ملتا ہے. یدی جہاں اشدھ وایو ہے، سیدھا آپ کو میں بتا دیتا ہوں، آپ کو گنتی بتا دیتا ہوں اس کی. آپ لکھ سکتے ہیں اور گنتی لگا سکتے ہیں. آپ سوچئے کہ ایک فیکٹری ایریا ہے جہاں پر ہوا بہت گندی ہے، وہاں پر یدی آپ پرانایام کریں گے، پرانایام میں آپ 10 گنا ادھک وایو کھینچ لیتے ہیں. دیکھنا اب ہم گندی وایو سانس میں کم کھینچیں تو کم اثر کرے گی، اور زیادہ کھینچ لی تو زیادہ نقصان پہنچائے گی. گندی ہوا کھینچیے تو، اور اس کے بجائے یدی ہم شدھ وایو میں بیٹھیں اور شدھ وایو یدی ہم نے کم کھینچی
तो कम असर डालेगी, कम नुकसान पहुंचाएगी, और खूब खींच ली तो खूब फायदा करेगी। हैं? तो प्राणायाम फायदा तो करते हैं, किंतु गंदी जगह करेंगे तो नुकसान करेंगे। वही प्राणायाम आपको स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है। मैं कहता हूँ लोगों को बिल्कुल मत करना। सबसे पहले ये देखो कि हम कहाँ बैठे प्राणायाम करने, किस समय बैठे हैं, वो भी जरूरी है। अब ये गधे तो उनको पता ही नहीं, वो कहते हैं कहीं भी करो, रात को उठ के करो, दिन में उठ के करो, चाहे जहाँ बैठ जाओ, चाहे जब बैठ जाओ, आधे घंटे करना ही है, 1 घंटा करना ही है तुमको, है। और खूब तेज तेज करो, खूब फला फला करो, ऐसे थोड़ी है। भाई शुद्ध हवा है, बगीचे में आप दिन में बैठे हो, देखिए है, तो बगीचे में हरियाली है, हरियाली में धूप पड़ रही है, धूप पड़ रही तो वो शुद्ध ऑक्सीजन निकाल रहा है, और शुद्ध ऑक्सीजन की जगह आप यदि प्राणायाम करते हैं तो वही 10 गुना वायु यदि आप अंदर ले जाते हैं शुद्ध वाली, तो वो इतना फायदा करेगी, है। और अशुद्ध वाली ले जाते हैं तो जितना अशुद्धता का नुकसान होता है, उतना यदि 10 गुना ले ले तो 10 गुना नुकसान हो जाएगा। तो ये हमको अपनी बुद्धि से लेना चाहिए। कोई ने कह दिया और उसको हम अंधविश्वास में ले लें, है, तो ये नुकसान करती चीजें। ये सब चीजें, ध्यान भी इसी तरह से है, ज्ञान भी इसी तरह से। आपका सब चीज जो है पूरी वैज्ञानिक है। ये ऋषि मुनि जो हुए हैं, ये धार्मिक नहीं हुआ, मैं नहीं कहूँ मानता कि धार्मिक हुआ, फिर वो बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए हैं। उसको विज्ञान के रूप में क्यों न ले, हैं। हाँ, वो कहने का ढंग लोगों का आप नहीं मानते थे, इसीलिए अब उनको ऐसा पकड़ लिया लोगों ने कि यार बच्चा है, छोटा बच्चे को बदल में नहीं जान देना चाहिए बाहर, क्योंकि असर पड़ता है। अब वो गर्मी के दिन में या ठंड के दिन में बदल हो जाते हैं ना, है, तब ज़्यादा असर करते हो। तो बच्चों को कहते थे पहले, आजकल तो नहीं कहते, कोई भूल ही गए लोग, नहीं तो पहले कहते हैं ना बदल हो रहा, बाहर मत निकालो अभी बच्चे को। छोटा बच्चा है तो बोले बाहर मत निकालो, है, बदल हो रहा, दिखता नहीं तुमको, तो बदल हो रहा तो भाई सीधा असर वो जो धूप का बदल में से होके आ रही है वो असर डाले तो स्वास्थ्य पे। वैसे ही आपके ग्रहण का है कि बीच में छाया पड़ रही है, बीच में कुछ आ गया है। अब मान लो कि चंद्र ग्रहण लगा है, तो सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ गई है, तो अब उस पृथ्वी की दूषितता, गंदगी में से वो सूर्य की किरण निकल के जा रही है और आप पर पड़ रही है, तो उस गंदगी का असर भी पड़ेगा। सूर्य का किरण का असर तो पड़ता ही है, वो तो पड़ना ही है, मगर दूषित हो गई है वो, और दूषित किरण पड़ रही, तो अब दूषित का जितना आएगा उतना आपको नुकसान करेगा वो, है। इसलिए उन्होंने कहा कि सूर्य की तरफ नहीं देखना चाहिए। अब आँख क्योंकि ज़्यादा संवेदनशील होती है, तो उसका असर पड़ सकता है, इसलिए विशेष प्रकार के चश्मे से देखो। और पर देखो ही क्यों भैया, है, किसने कहा मत देखना, क्या फर्क पड़ता है। अब उसको आप धार्मिकता में ले जाओ, अंधविश्वास में ले जाओ, और भगवान ऐसा कर देता, भगवान वैसा कर देता, भगवान क्या कर, साइंस है पूरा, देख, है। मैं रोज कहता हूँ, हर प्रवचन में कहता हूँ, है, कि सत्य और ईमान पर रहते हैं यदि, है, तो निश्चित ही आप सुखी रहेंगे, निश्चित ही आप सुखी रहेंगे। क्यों? कि आपका मन मेला नहीं हो, तो मन से जो बीमारियां होती है, आपकी 99% बीमारियां मन की है। अब वो यदि शुद्ध मन से रहते हैं, आप सोचिए जरा सा, आपका अंदर जितनी बेईमानी और झूठ भरा है,
حرام کا کھانے کا بھرا ہے تو آپ کا من کتنا دوشت رہتا ہے، وچار آپ کے کتنے زیادہ ہوتے ہیں. دیکھنا وچار گندگی ہے ہماری، دیکھنا وچار ہم کو. ابھی آپ دکھ کا وچار لے آئیں تو دیکھ دکھی ہوتا ہے، اور سکھ کا وچار لے آئیں تو یہاں تک کہ سب سے بڑا دکھ آپ کا سب سے پیارا آدمی مرا پڑا، دیکھ، اور آپ اس کے بارے میں وچار نہ کرو تو رو سکتا ہے، آ سکتا ہے رونا ہے. کب آتا ہے؟ جب اس کے بارے میں ہم وچار کرتے ہیں. یعنی وچار کتنے پاورفل ہے. آپ دیکھنا پاگل نہیں رو سکتا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مرنا کیا ہوتا، وہ وچار نہیں کر رہا اس کے بارے میں، وچاروں پر اس کا مرنا وہ نہیں ہے وچاروں ہے. اس لیے وہ ہنستا ہے. یہ تو ہر کے ہنس سکتے ہیں ہم بھی ہے. بھائی دکھ کا وچار نہ آندے، یدی آپ کا کنٹرول ہے وچار پر اور دکھ کا وچار نہ آندے آپ، تو آپ ہنس سکتے ہیں، ناچ سکتے ہیں ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے. تو واستو میں وہ مرا اس کا دکھ تھا کہ اس وچار کا دکھ تھا. اسی پرکار سے یدی وچار دوشت ہے، دیکھنا چوری کرنے کے وچار، حرام کا کھانے کے وچار، جھوٹ بول کے کھانے کا، بےایمانی کر کے کھانے کا وچار ہے تو کتنے دوشت ہو جاتے ہیں وہ وچار آپ کے. 24 گھنٹے آپ کو یہی دکھتا کہ اس کے جیب کیسے کاٹ لو، اس کی جیب سے کیسے نکلوا لوں پیسے ہے. خوب سوچنا پڑتا، خوب وچار کرنا پڑتا، وہ طرح طرح کے وچار کرنا پڑتا، گندے سے گندے وچار کرنا پڑتا. تو آپ کے شریر پر بھی ویسا اثر گرتا ہے. آپ کے پاس جھوٹ نہیں، فریب نہیں ہے. اب مجھے چھوٹی سی بات، چھوٹی سی، بالکل چھوٹی سی بات، آپ سب کو میں انوبھو کی بات کر رہا ہوں ہے. آپ کو جھوٹ نہیں بولنا، ایک بات کے لیے جھوٹ نہیں بولنا ہے تو کچھ سوچنا پڑتا ہے کیا؟ وچار کر کے بولتے ہو کیا سچ؟ بالکل نہیں کرنا. اور ذرا سی بھی چھوٹی سے چھوٹی جھوٹ بھی بولنا پڑے تو سوچنا پڑے گا. اور بڑی سے بڑی جھوٹ بولنا پڑے تو کتنا وچار کرنا پڑتا، کتنی محنت پڑ گئی ہے. اور 24 گھنٹے جھوٹ بول رہے ہو، اب سوچو آپ کتنے وچار آپ کو کرنا پڑ رہا ہے. کچھ کرنا ہی نہیں پڑتا. بھائی آپ یہاں بیٹھے ہیں، ابھی دیکھنا ایک ادہرن دے کے بتا رہا ہوں. ابھی یہاں بیٹھے ہیں آپ ہے، اور یہاں سے نکل کے آپ گھر کی طرف جائیں گے اور سڑک پہ کوئی مل گیا اور اس نے پوچھ لیا کہاں گئے تھے سر؟ وہ آپ سوچتے کہ یار اس کو یہ نہیں بتانا کہ میں آشرم گیا تھا، پروچن سننے گیا تھا، یہ نہیں بتانا. اب کچھ اور بتانا، کیونکہ یہ کیا سمجھے گا، میرے غلط سمجھ لے گا یہ تو اس کو یہ نہیں بتانا کہ میں آشرم گیا تھا. تو سوچنا پڑے گا کہ نہیں کیا بتاؤ ہے، خوب سوچنا پڑا. اور آپ کو آشرم گیا تھا، پروچن سننے گیا تھا، یہ بتانے کے لیے کچھ سوچنے کی ضرورت ہے کیا؟ بالکل نہیں ہے. اب سوچئے آپ دن بھر میں یدی 10 جھوٹ بولے تو 10 جھوٹ کے لیے کتنا سوچنا پڑتا ہے. اور 100 جھوٹ بولے تو، اور بالکل جھوٹ ہی بولتے ہیں تو ہے سوچنا دے سوچنا دے وچار کرنا. آپ رات بھر کیا کرتے ہو معلوم؟ نیند کھل جاتے ہے. دن میں کس کو بیوقوف بنانا ہے، کس سے کیا ٹھگ لینا ہے، کس سے کیا بےایمانی کرنا ہے، رات بھر یہی سوچتے ہو ہے. اب میرے کو تو کوئی وچار ہی نہیں آتا. کیوں نہیں آتے؟ ہے کیا بتاؤ؟ کسی سے کچھ لینا ہے ہی نہیں، کچھ بھی نہیں لینا ہے. کسی کو بیوقوف بنانا نہیں ہے، کسی سے جھوٹ بولنا نہیں، بےایمانی کرنا نہیں، کچھ چاہیے ہی نہیں، کچھ بھی نہیں چاہیے. میں کہتا ہوں لوگوں کو کہ بھیا آپ
धार्मिक यूं नहीं हो सकते, हो ही नहीं सकता आदमी। वो भगवान के मंदिर में 24 घंटा बैठा रहे, 24 घंटे माला फेरता रहे, तो भी कभी धार्मिक नहीं हो सकता। मैं लिख के देता हूँ, ये सब बेवकूफ बना रहे हैं। क्यों नहीं हो सकता? कि जब विचार हैं गंदे, किसी को धोखा देने के, हराम का खाने के, बेईमानी करने के, तो शुद्ध कैसे होगा? हर विचार आज का है। मेरे को यह बताओ कि आज से आपको कोई झूठ नहीं बोलना है, यहां तक कि बोल ही नहीं पाओगे। यदि सच इतना उतर जाए, मैंने कोई नाटक नहीं करना, नाटक नहीं किया। मैं 15-16 घंटे मौन रखता हूँ, हर 24 घंटे में 16 घंटे का मौन है मेरा। ऐसा नहीं कि मैं रखता हूँ, मैं रुकता हूँ बोलने से। फिर क्या बोलूं? बोलने को बचा ही नहीं कुछ है। आपके पास कितना बचा है? ढूंढ रहे हो लोगों को, कौन सुनने वाला नहीं मिले तो पान की दुकान पे जाकर खड़े हो जाते हैं। नाई की दुकान पे जाकर घंटे भर बैठने में बहुत मजा आता है। क्यों? कि वहाँ झूठ सुनने वाले मिल जाते हैं, झूठ बोलने वाले मिल जाते हैं। तुम मेरी झूठ सुनो, मैं तुम्हारी झूठ सुनूं, दोनों कंप्रोमाइज रहता है। बाकी मेरी कौन सुने, और मैं किसी की सुनता नहीं हूँ। क्यों? कि मुझे पता है कि जो आप बोल रहे हो उसमें कुछ भी सच नहीं है। अब क्यों सुनूं? है, मैं झूठ सुन के करूँगा क्या? और झूठ सुन नहीं सकता, झूठ बोल नहीं सकता, तो आपका मेरा संपर्क क्यों हो? इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अकेले में रहता हूँ, कमरे में बंद हो जाता हूँ। है, जरा सा बैठा, थोड़ी देर बैठा, अब चलूँगा मैं तो अंदर जाऊँगा। क्यों? कि मेरे को आप बर्दाश्त नहीं होते, और ना आप मेरे को बर्दाश्त कर सकते। क्यों? कि सच तो बहुत कड़वा लगता है भाई। है, अब मैं सच बोलूं तो इस पे ही बोल सकता हूँ तो, क्योंकि यहाँ 10 जने बैठे हैं तो क्या सोचते हैं, ये इसको बोल रहे होंगे, मेरे थोड़ी बोल रहे हैं। और सबको ये लगता है कि मेरे को ही बोल रहे हैं। देखना, प्रवचन सुन के जाते हैं लोग, मेरे को कहते हैं कि आज तो मेरे पे ही था ये तो प्रवचन। अरे तेरे पे मेरे क्या लेन देना भाई? है, अब तू जितना झूठ बेईमान है, तेरे को समझ में आ रहा है कि अरे यार मेरे कोई कह रहे थे तो, क्योंकि मैं ही करता हूँ तेरे झूठ। अरे भैया तो क्या करता है, ये सब वही करते हैं, मुझे तो पता है ना, इसलिए मैं इस पे कह रहा हूँ। है, तो वास्तव में वो दुख का कारण है, और वो दुख का कारण है तो सुखी कैसे होंगे? अब वो दुख का कारण का भी कारण है। देखो, झूठ, बेईमानी, हराम का खाना दुख देता है। अब कैसे मिटाएं बोले उसको? पूछते हो कि कर ही नहीं सकते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो घर जाकर बात करते हैं, दूसरों से बात करते हैं, तो वो कहते हैं अरे यार फालतू बात तू कहाँ सुनने चला गया है, ये तो फालतू बात है। कोई होता है ऐसा क्या? कोई सच बोल सकता है आदमी? है, बेईमानी नहीं करे ऐसा हो सकता है क्या? है, जीवन ही नहीं चले, 1 मिनट नहीं चले। क्यों नहीं चले भाई? क्यों? इसलिए नहीं चाहिए चले कि बहुत चाहिए आपको। है, झूठ बेईमानी आप कभी भी बंद नहीं कर सकेंगे। कब बंद कर सकेंगे? जब कुछ नहीं चाहिए। देखना, मैं खुद प्रवचन में कहता हूं कि मैंने मेरे 49 साल की उम्र तक एक भी निवाला यदि खाया होगा तो झूठ का खाया, कभी सच का नहीं खाया। इतना झूठ बोलने वाला आदमी वकील था। हाँ, और बहुत नामी वकील रहा अपने टाइम का, और खूब अच्छा कमाया। और वो कामयाब वकालत के धंधे में वही होता है जो सबसे अच्छा झूठ बोल सके।
अच्छा झूठ, क्वालिटी खूब हो झूठ की, और मतलब अव्वल दर्जे का झूठा था, है तो कैसे चला गया झूठ? जो 24 घंटे इतना झूठ बोलने वाला आदमी, और ये कहता हूँ कि 26 साल से एक भी झूठ नहीं बोला, कैसे हो सकता है? अरे भाई बोलो ही नहीं तो झूठ का बोलूंगा, एक बात। दूसरी बात, आप क्यों बोलते हैं झूठ मालूम? चाहिए बहुत। अब मेरा उस समय की बात है, आज से 30 साल 25 साल पहले, मेरा अकेले का खर्च एक दिन का 300 रुपये था। वो कम से कम 300 रुपये मेरे ख्याल से 3000 के बराबर है आज के तो। अब 300 रुपये खर्च करूं तो 300 रुपये कमाऊं कैसे? है चौराहे पे खड़े होके गड्ढे खोद के 300 रुपये नहीं कमा सकता, फिर वो झूठ बोल के बेईमानी करके ही कमाता था, है उस समय वो करता था। अब मेरे को उसकी जरूरत नहीं रह गई है। देखिए, झूठ और बेईमानी खत्म कैसे करें ये बता रहा हूँ। हैं कसम खा के या यूं कह दूं कि ना आज के बाद मैं झूठ नहीं बोलूंगा, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? कि बोलना पड़ेगा, झूठ भी बोलते हैं। क्यों? कि भाई कुछ चाहिए ही नहीं, कुछ भी नहीं चाहिए। बोलिए आप क्या चाहिए? है जब कुछ भी नहीं चाहिए तो क्यों झूठ बोलो? है? आपको झूठ बोलना पड़ता है, आपकी मजबूरी है। मैंने कहा ना कि जब मेरे 300 रुपये रोज का खर्च था 30 साल पहले, है तब 300 रुपये उस समय के आज के कम से कम 3000, और 3000 रुपये कोई गड्ढे खोदने में तो नहीं देगा, देगा? है फिर बेवकूफ़ बना के ही लिया जा सकता है, और बेवकूफ़ बना के लूँ तो फिर ईमानदार कैसा होगा? तो अब मजबूरी, तुम्हारी मजबूरी है झूठ बोलना। फिर सबसे पहले आपको वो चाहिए वाला काम खत्म करना पड़ता है। बेचारी भाइयाँ बहनें हैं, आप कहते हैं और बड़ा गंदा काम कर रही है, तो है आदमी भी चोरी कर रहा, कितना गंदा काम, बेईमानी कर रहा, कितना गंदा काम, मगर क्यों कर रहा? उसको मालूम है कि अच्छा काम नहीं कर रहा, किंतु करना पड़ रहा है। क्यों करना पड़ रहा? आप भी करते हो कहीं कहीं, देखिए क्यों? इसीलिए कि खर्चा नहीं पड़ता, खर्चा बहुत है। अब मेरे आज भी मैं कह रहा हूं कि मेरे पास कितने भी पैसे हो, मगर महीने के 1000 रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं करता मैं, अपना खर्च। आज भी 1000 रुपये ज़्यादा नहीं है। मैंने तेल कब लगाया था मेरे को नहीं पता, साबुन से कब नहाया था नहीं पता है। ये कपड़े पहनता हूँ, एक जोड़ कपड़े में 1 महीने चलाता हूँ, सफ़ेद कपड़े में, सोच क्या पहनता ही नहीं। ये तो आप लोग आते हैं उस दिन पहन लेता हूँ, है नहीं तो मेरे वही बनियान चड्डी, वही एक धोती, उसी को हफ्ते में एक दिन धोता, धुलवा लेता और फिर पहन लेता। आप कहते हो अरे कपड़े बहुत गंदे हो रहे, कब धो? अरे धोने में साबुन लगता भी है। तो चाहिए यदि जितना है, उतने बड़े चोर हैं हम, उतने बेईमान है हम, करना पड़ती बेचारों को, क्या करें? है अब आपको 500 रुपये रोज का पेट्रोल लगता है, सोचिए है। तो मैंने इन 26 साल में 1 पैसे का पेट्रोल नहीं जलाया, 1 पैसे का नहीं।
میں بھی اس زمانے میں کار بھی رکھتا تھا. اس زمانے میں مہنگائی لگتی تھی, سب کے پاس کار کہاں ہوتی تھی. وہ بیچاری چھوٹی موٹی کار جس کے پاس ہوتی, بہت بڑا آدمی ہوتا تھا. گھر آ جائے کار لے کے تو اپنے گھر اپنی قسمت کھل گئی. لوگ کہتے ہیں آج اس کا کون آیا تھا, کوئی بہت بڑا آدمی آیا تھا. یا تو ڈاکٹر کو بلاتے تھے, وہ اس سمے 500 روپے فیس لیتا گھر آنے کی. آج تو 5000 میں نہیں جائے بڑا ڈاکٹر کسی کا, وہ وہیں 1000 روپے تو اس کے دکھانے جاؤ, ہاتھ لگا دے وہ اس بات کے ہی 1000 روپے لیتا ہے. تو کار سے دیکھنے جاتا تھا, 500 روپے لیتا تھا. تو خرچے زیادہ ہیں تو پھر بے ایمانی اٹھتی, تو پھر کرنا کیا پڑے گا بھائی, پہلے یہ کرنا, جھوٹ نہیں چھوڑی, بے ایمانی نہیں چھوڑی, اس کے لیے قسم نہیں کھائی. اور تم کتنی بھی قسم کھاؤ تم نہیں چھوڑ سکو گے. ٹھیک, بس یہ کرو کہ خرچہ ہی نہیں کرنا میرا. دیکھو پھر کائے کے لیے جھوٹ بولو, بتاؤ آپ میں کیوں جھوٹ بولوں. میرے کوئی بچے پالنا نہیں ہے, کوئی پتنی کو لپسٹک لا کے دینا نہیں ہے, کوئی کہیں جانا نہیں, گھومنا نہیں, پھرنا نہیں. میں اس کے بعد بھی پروچن کرنے کوئی بلاتا اور جاتا, کتنی بھی دور سے دور رہتا, میں میری زندگی میں ایک بار ہوائی جہاز میں ایک نے بٹھا دیا, بیٹھا ہوں. ریل میں بھی میں یہاں تک کہ پہلے تو ریزرویشن بھی نہیں کرواتا. وہ اتنی بھیڑ بھاڑ میں نیچے بیٹھ جانا, شروع میں ایک کرسی نہیں دیکھنا, اپن تو چڑھ کے اور کہیں بھی نیچے بیٹھ جانا. واہ آرام سے بیٹھ جانا, کائے کو ڈھونڈو کرسی, ٹکٹ وہی لی اپن نے اتنے کی. اور پہلے تو بہت ہی کم ریل کا کرایہ تھا. میں ابھی 2 سال پہلے تک وہ پیٹراوت جاتا تھا, ہر 3 مہینے میں 1 ہفتے کے لیے ستسنگ کرنے. جب 150 روپیہ کرایہ تھا بس کا, اور ریل کا 30 روپے, تو میں تو 30 روپے والی ریل سے جاتا. کائے کو 150 روپے کرایہ دوں, جبکہ دیتے لوگ. میں کہوں کہ نہیں میں تو ہوائی جہاز سے آؤں گا تو اس کا بھی دیکھ کے آیا, مگر کیوں, کیونکہ تمہارے سے بے ایمانی کر رہا ہوں, تمہارے سے چوری کر رہا ہوں, تم کو سدھارنے جا رہا ہوں کہ بگاڑنے جا رہا ہوں. سوچو, بھائی تمہارے گھر آ رہا ہوں اور کہوں کہ 5000 روپے دکشنہ لگے گی بھیا, 5000 روپے آپ میری دکشنہ دینے کے لیے کیا کرو گے, بے ایمانی کرو گے. اور بے ایمانی کرو گے تو میں تم کو ایماندار کیسے بنا سکتا ہوں. میں نے تو آپ کو بے ایمان بنایا ہے, یہ سب بے ایمان بنا رہے ہیں. تمہارے یہ بڑے بڑے مہاراج آتے ہیں نا, ایک آتے تھے یہ میرے یہاں ستسنگ سننے, روز 13 سال تک آیا ڈیلی. ایک بار بہت بڑا آدمی تھا, بہت پیسے والا, میل مالک تھا, اس کے بیٹے میل مالک تھے. اور اندور کا یہ سمجھ لو سب سے دھنی آدمی کا جمائی تھا. وہ میرے کو بتایا کہ آج ہمارے یہاں, اس زمانے کی بات ہے یہ 20 سال 22 سال 23 سال پہلے کی, کہ آج وہ بہت بڑے مہاراج جیونے آ رہے ہیں. تو میں نے کہا بہت بڑے مہاراج آ رہے ہیں تو اتنا بڑا ہے. بولے گرو جی 25,000 تو ان کی فیس ہے, فیس کہتا ہوں دکشنہ, کم سے کم وہ کے لاتے کہ کم سے کم 25,000 روپے مہاراج کی دکشنہ دو تو یہ جیب میں آئے تمہارے. میں نے کہا جماتے کیا, تو بول جماتے تو یہ ہے نا وہ کیا کھائے, ان کو کیا کام ہے کھانے کی, جو 25,000 کم سے کم ہے. یہ تو کیا ان کو بھوجن کرانا ہے تو 25,000 روپے دینا, اس زمانے کی بات ہے 25 سال پہلے کہہ رہا ہوں. آج تو
कम से कम 2 लाख 4 लाख रुपए लेते होंगे वो, हैं। अब सोचिए आप, वो अभी एक महाराज ने, मेरे किसी ने बताया था कि वो अपने यहाँ अन्नपूर्णा पे कोई कथा बांसने आए थे, नाम नहीं बता रहा हूँ मैं क्योंकि मार डालेंगे मेरे को। तो वहाँ एक सेठ ने 5 लाख रुपए का चेक दिया उनको कथा में, हाँ। तो मैंने कहा वो सब पाप का, वो लाया कहाँ से 5 लाख रुपए, ये देखो पहले, हैं। वो दान नहीं है, हैं। और अब वो 25 लाख कमाएगा, है। अब 25 लाख कमाने के लिए उसको कितनी बेईमानी, कितनी धोखेबाजी, कितने झूठ, कितने फरेब, कितना खून चूसना पड़ेगा आदमी का, है। ये तो महाराज को सिखाना चाहिए कि भैया मत देना है। कहाँ से देगा तू, है। और तू दे रहा है तो निश्चित ही ये पाप मेरे को भी लग रहा, और मैं क्या करूं ये बता। मेरे को देते हैं आप लोग, मैं यही कहता हूँ भैया मेरे को देते हो, मैं सीधी सीधी, मैं अपने काम में 1 पैसा नहीं लूंगा, सीधी बात, देना हो दो, क्या मेरा वही 1000 रुपये का खर्च है वही करूँगा, इसमें से ही करूँगा, ये बात भी। किंतु बाकी मेरे से जहाँ मानेगा, मेरे को अच्छा लगता है वहाँ दान पुण्य में लगा दूँ तेरा पैसा, और भगवान से ये प्रार्थना करूँगा कि इसका पुण्य भी उसी को देना जिसके पैसे लग रहे हैं, क्या मेरा जब है नहीं तो किस बात के लगाऊं मैं, है। तो वो भी नहीं लगाऊंगा। पाप तो हम करवा रहे हैं आपसे, है। इतना यहाँ दान करो, इतना वहाँ दान करो, इसमें करो, उसमें करो। अरे गाली बकते हैं महाराज, कथा बांधते हैं तो कैसे दुष्ट लोग बैठे, कैसे पापी लोग आ जाते हैं, इतनी देर कथा सुन के गए, 2 पैसे दे के गए, हैं। छूटता ही नहीं इनसे तो, हद हो गई यार। मेरे पास एक आया एक सेठ, और मैं पहले ही दिन समझ गया बहुत बड़ा बेईमान है ये, हाँ। वो हमारे यहाँ रोज आता है, मोहन उसका वो पार्टनर था। और मैंने उसी दिन कह दिया उसको, मैंने कहा मोहन देख लेना, इससे संभल के लेना हो। और वो कम से कम 5 साल, 4-5 साल पहले की बात है, इंदौर से कम 15 करोड़ रुपए लोगों से ठग के ले गया, बेवकूफ बना के ले गया, है। और ये पार्टनर था, इससे 1 पैसा नहीं ले जा पाया, सिर्फ मेरे कारण, क्योंकि मैंने सतर्क कर रखा था कि इस आदमी से फंसना मत हो। बोले ये तो ऐसा फंसाता है, कईयों को फंसा रखा। मैंने कहा ये सबको दे के जाएगा, कोई से 1 करोड़, कोई से 2 करोड़, कोई से 50 लाख, कोई से 25 लाख, है। जैसे कई लोगों के 1-1 मकान को 5-5 जगह बेच गया, बैंक को चूना लगा गया, बताओ। बैंक से 3-3 बार लोन ले लिया उसने 1-1 मकान पे, है। कम से कम उस समय वो 15 करोड़ लेके गया, आज कहाँ है वो भगवान जाने। वो यहाँ आया, आते से मेरे को कहे, वो समझा कि ये बात करता रहता था कि गुरुजी बहुत आगे पहुंचे हुए, कोई बताया होगा। तो वो एक बार आया कि यार इसको भी लेने लपेटे में। तो उसने कहा मैं गुरुजी एक काम, एक सलाह पूछने आया। मैंने कहा हमको बताओ है, क्या सलाह पूछने। बोले भगवान ने बहुत दिया हमको, तो मैं ऐसा चाहता हूँ कि इंदौर में, वो उस समय ढोर बहुत घूमते थे, गाय भैंस इंदौर में आवारा। तो बोले बेचारियाँ पेशाब घर में चाटती हैं गाय, गौ माता, है। तो मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि हर चौराहे पर इंदौर के वो ठेल जिसमें ढोर पानी पीते हैं, ऐसी ठेल लगवा दूँ, और 2-4 टैंकर ले लूँ, और दिन भर वो पानी से भरते रहें उनको घूम घूम के हर चौराहे पे। तो जानवरों को पानी पीने को तो हो जाए गर्मी में बेचारों को,
میں یہ کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میں نے کہا بہت غلط ہے، یہ مت کرنا۔ بولے اس میں کیا غلط ہے؟ میں نے کہا پاپ لگے گا تیرے کو۔ بولے کیا پاپ؟ میں نے کہا گائے ماتا دوڑ کے جائے گی پانی پینے، اور جتنی ہے اس سے 4 گنا آ جائے گی آس پاس کی بھی ہیں۔ لوگ گاڑی گھوڑے چلاتے ہیں، وہ چلا ہی نہیں پائیں گے، یا تو بیچارے یا چلائیں گے تو ان کے ہاتھ پیر توڑیں گے روز، تو اس کا پاپ کس کو لگے گا؟ اس کا بھی تیرے کو لگے گا۔ میں پاپ ہے یہ؟ بول پھر تو میں نے کہا ایک کام کر کہ یہ جو ان کا پیسہ تو لگا رہا نا، یہ کہاں سے لایا بھائی ہے؟ وہ کام بند کر دے۔ یہ جو تم نے پیسہ کمایا، جس کو کہتا ہے یہ کمایا نہیں، چوری کی تم نے، یہ چوری کرنا بند کر دے، بہت پڑھنے لگے گا۔ صرف آدمی کو ایک چٹکی نمک بھی یدی وہ کھاتا ہے تو حق حلالی کی کھانا چاہیے۔ ایک کور روٹی کا ایک کور بھی حرام ہے، حرام کا کھا رہے ہیں یدی کما کے نہیں کھا رہے تو محنت مشقت کر۔ وہ جو گیتا میں لکھا ہے، کیا لکھا کہ یجن کرو، ان نے تو وہاں بیوقوف بنا دیا ان دھارمک لوگوں نے۔ یجن کہتے ہیں گیتا میں ہی 3 ادھیائے کے 90 شلوک میں یجن کی پریبھاشا دی ہے۔ یجن یعنی نشکام کرم، بنا کچھ چاہیے کرم کریں، اور اس کرم کا جو پھل آتا ہے، پرتپھل ملتا ہے، وہ پھل بھی بانٹ دے لوگوں میں، بھوکوں میں، ان کو کھلائیں، اور ان سے جو بچتا ہے، پہلی بات تو آپ جو کماتے ہیں، جس کو کمائی کہتے ہیں، وہ نشکام ہونا چاہیے، یعنی نردیش، مجھے کچھ نہیں چاہیے، پھر بھی یدی جو کماتا ہوں، جو ملتا ہے، وہ پھل کو بھی بھوکوں کو کھلا دو، اور ان سے جو بچے وہ ہی کھاؤں صرف۔ جو ایسا نہیں کرتا وہ پاپ کو ہی کھاتا ہے۔ دیکھنا، وہ جو میرے پاس آتا ہے جو پاپ کا نہیں ہے اس کو ہی کھاؤں صرف، تو گیان، تو دھرم ہے، انیتھا بالکل دھرم نہیں ہے میرے بھائی۔ دھرم کر کے بھی، پنیہ کر کے بھی ہم پاپ کر رہے ہیں، بہت بڑا پاپ ہے وہ، بڑے خوش ہو لیتے ہو کہ آج تو میں نے چوراہے پہ جا کے گایوں کو گھاس ڈال دیا، پاپ ہے۔ مندر میں 1000 روپے چڑھایا، پاپ ہے۔ کون سا پاپ؟ پہلی بات تو یہ کہ تو وہ 1000 روپے لایا کہاں سے، وہ پاپ ہے۔ یدی تو اپنی مشقت سے محنت کر کے لایا ہے، کسی کو بیوقوف بنا کے، جھوٹ بول کے، بے ایمانی کر کے نہیں لایا ہے، اور تو نے پھر ایسی جگہ چڑھایا ہے، ایسی جگہ دیا ہے جہاں بے ایمانی نہ ہوتی ہو، نہیں تو دوسرا پاپ۔ ایک پاپ تو جہاں سے کما کے لایا وہ پاپ، اور دوسرا جہاں لگایا، پنیہ کرا، وہ بھی پاپ۔ مہاراج کو دیا ہے مندر میں، اور مہاراج شام کو کلائی پہ جائیں گے، دارو پیائیں گے، اور دارو پی کے نشے میں کسی کو چپو مار دیا اور مر گیا، وہ بھی پاپ تیرے کو ہی لگے گا۔ ایک تو تیری کمائی پاپ کی، دوسرا تو نے دیا ایسی جگہ کہ پاپ میں گیا، تو یہ بھی دیکھ کے لگا۔
ابھی میرے کو 2 کمرے بنانا کیوں پڑ رہا ہے؟ میں نے کئی سال ایک کمرہ بنایا اور قسم کھائی تھی کہ اب نہیں بناؤں گا، بہت تکلیف پڑتی ہے تو اب نہیں بناؤں گا، مگر پھر کیا کروں، اتنا منع کروں جب بھی پیسے آ جاتے، اب پیسے ہو گئے اکٹھے، اب میں کیا کروں، میں کھا نہیں سکتا، ایسی جگہ لگا نہیں سکتا جہاں پاپ میں جائے، بیچاروں نے کس طرح سے، کوئی نے 100 کا دیا، کوئی نے 50 دیا، کوئی نے 500 دیا، اب پیسے اکٹھے ہو گئے تو کیا کروں، پھر لگا اور 2 کمرے بنانا ہے، مہینے بھر سے پریشان ہوں میں ٹھیکیداروں کے پیچھے ہے، وہ 50 کی محنت وہاں 100 مانگتے، اب وہ حرام میں دے بھی نہیں سکتا، حرام کا لے بھی نہیں سکتا، حرام میں دے بھی نہیں سکتا ہے، وہ ایک ٹھیکیدار ملا ہے، تھوڑا سا ایماندار ہے وہ ہے، اس کے پیچھے پڑا، وہ اس کے پاس کام بہت ہے، اب وہ کل تو بلایا پھر بھی اس کو، اب جس کام کے 1 لاکھ اور 1.25 لاکھ بنا کوئی کرنے کو تیار ہی نہیں، وہ کام میں نے اس کو 75,000 روپے میں دیا ہے، مزدوری 2 کمرے کی، میرے حساب سے تو یہ بھی زیادہ ہے، اور کہا میں نے اس کو، میں نے کہا 10-15 ہزار روپے آپ کو بیکار کے جا رہے ہیں، مگر اب کیا کروں ہے، اتنا تو کرنا ہی پڑا، بولے گرو جی آپ سے جب لوگ 1.25 لاکھ مانگ رہے ہیں، وہی کام میں 76,000 میں کر رہا ہوں، پھر بھی میں نے کہا ہاں میں پھر بھی ہے، مگر اب کیا کروں، مجبوری ہے میری ہے، کوئی کرے ہی نہیں، اتنے میں بھی نہیں کر ہے، وہ 1.25 لاکھ کے نیچے نہیں جائے، آدمی 1 لاکھ کے نیچے نہیں جائے، یہ بھی لے کے آئے ہیں، وہ 1 لاکھ کے نیچے نہیں جائے، وہ 3 بار آ گیا، وہ 1.25 لاکھ 1,21,000 ہو جائے، تو بھیا ہے تھوڑا سا کٹھن ہے، مگر اسمبھو نہیں ہے بھائی، پرماتما جیسی چیز سب سے قیمتی، دنیا کی سب سے قیمتی چیز کیا ہے بولو آپ، بھگوان سے قیمتی چیز ہے کوئی دنیا میں ہے، اور بھگوان ملنے کی گارنٹی دیتا، مگر بھگوان ملے تو سب سے قیمتی چیز ہے، تو اس کے لیے محنت کتنی لگے گی، اتنی کرنا پڑے گا، اور محنت کیا ہے، محنت ہے تمہارا ایمان، تمہاری ستیہتا، تپسیا، دیکھیے، اور میں روز کہتا ہوں، ہر پروچن میں کہتا ہوں، رام کا باپ رام نہیں ہو سکتا تھا، وہ بھگوان نہیں ہو سکتا تھا یدی وہ 14 سال کا بنواس نہیں بھگتتا، تپا ہے، وہ تپسیا ہے، کرشن کا باپ کرشن نہیں ہو سکتا تھا، ماں باپ کو بھی جیل میں جانا پڑا ہے، پیدا جیل میں ہونا پڑا ہے، اتنی تپسیا ہے، جب جا کے کرشن ہوا ہے، گوتم بدھ راجا کا بیٹا، مہاویر سوامی راجا کا بیٹا ہے، کنتو راجا کا بیٹا ہو کے سکھ سویدھا بھگت کے بھگوان نہیں بن گئے میرے بھائی، پھر خوب تکلیف اٹھائی ہوگی، رات کے 12 بجے اٹھ کے بھگ گئے جنگل میں، کوئی باپ کا راج محل تھا وہاں، کیا کھایا ہوگا، کیا پہنا ہوگا، جوتے پہن کے گئے تھے، اور پہن کے بھی گئے تو کتنے دن چلیں گے، زندگی پوری جنگلوں میں بتا دی، کیا کھایا، تمہارے تو روٹی میں نمک کی کمی ہو تو تم روٹی نہیں کھاؤ، ارے بنا گھی چپڑی تو روٹی ہم نے کبھی کھائی نہیں، اور بھگوان پانے جا چاہتے ہو، بھگوان فری کا ہے کیا، تیرے باپ کا نوکر ہے کیا، چلا آئے گا، پھر اس نے خود بھگوان بننے کے لیے کتنی تپسیا کی ہے، تپ کرنے کے بنا نہیں ملتا، ہنس ہنس کنت نہ پاویا جن پایا تن روئے، بنا تپ کے تپنا پڑتا، تھوڑا سا سونا تو سونا ہی ہے، اس کے بعد بھی یدی اس کو شدھ ہونا ہے
تو کتنا تاپ سہنا پڑتا ہے، پورا پگھل جاتا بیچارہ ہے۔ کسی سے پوچھو کتنا ٹیمپریچر میں سونا پگھلتا ہے، اتنا ٹیمپریچر کا تاپ ہوگا تو ہی پگھلے گا، اور جب پگھلے گا تو ہی وہ شدھ بن سکتا ہے، اس کے بنا شدھ نہیں۔ اب تم بےایمانی کر کے، چوری کر کے، ذرا سا بھجن گا کے، راگ رنگ کر کے وہ بھگوان پانا چاہتے ہو ہے؟ حرام میں ملتا کیا؟ تم تو اتنے بڑے حرامی گالی بکریا ہے کہ حرام کر کے بھی بھگوان پانا چاہتے ہو، واہ ہے؟ پھر تپنا پڑے گا میرے بھائی، اور کتنا تپنا پڑے گا؟ جتنا تاپمان میں جو چیز پگھلتی ہے، یعنی بھگوان پانا ہے، سب سے قیمتی چیز پانا ہے، بلکہ بھگوان پانا ہی نہیں، بھگوان ہونے کی گارنٹی دے رہا ہوں، تپنا سیکھ جاؤ ہے۔ ضرورت نہیں ہے کپڑے کی، ضرورت نہیں ہے کھانے کی، ضرورت نہیں کسی بھی چیز کی، کسی بھی چیز کی ضرورت، مجھے رکھو آپ، میں تیار ہوں، کوئی چیز مت دینا، کوئی ضرورت نہیں، کیا فرق پڑتا؟ ایک میرے متر کو ایک دن فون پہ بات کر رہا تھا میں، وہ مجھے گیان میں لائے ہے، اور میرے سے 20 سال پہلے گیان کی بات کرتے ہیں، گیانی ہو گئے تتھا کتھت ہے۔ ایک دن فون پہ بات کروں تو بولے روٹی تو چاہیے نا شریر پر، میں نے کہا شریر کیوں چاہیے؟ یہ بتا کس کو چاہیے شریر ہے؟ مر جائیں گے، کیا فرق پڑے؟ کئی مر گئے، آج تک سنکھیا نہیں پتا لوگوں کو، اتنے مر گئے، اپنے باپ دادا بھی مرے، اپن بھی مریں گے، ایسا کوئی دنیا میں ہوتا ہی نہیں، بھگوان بھی مرے جو بچ جائے، پھر کس کی فکر کرے؟ پھر مر جانا چاہے آج نہیں اب بہار، کنتو غلط کام نہیں کریں گے۔ تم روٹی کھانے کے لیے، سڑا کام، دارو پینے کے لیے، سگریٹ بیڑی پینے کے لیے، تمباکو گٹکا کھانے کے لیے لوگوں کو ٹھگ رہے ہو، بیوقوف بنا رہے ہو، بےایمانی کر رہے ہو، حرام کا کھا رہے ہو، اور بچوں کو بھی حرام ہی بنا رہے ہو، اولاد پیدا کری، ارے اس کو وہ تو تمہارا بہت پیارا ہے نا، سب سے پیارا ہے نا، تمہارا بچہ کتنا پیارا ہے تم کو، بناؤ نا بھگوان اس کو، چور بنانا چاہتے ہو ڈاکٹر بناؤ نا، بتاؤ بہت بڑا بزنس مین بناؤ گا میں تو، کیا بنا رہا ہوں؟ چوری کرے گا تو بڑا بنے گا، چور بنا رہا ہو، وہ کہتے ہو مندر میں بیٹھ کے سفید کپڑے پہن کے چکا چک، وہ بڑے دھارمک بن رہا ہو، وہ بیوقوف تھوڑی، یہ تو بیوقوف ہو سکتے ہیں ساری دنیا کے لوگ، ان کو تو بنایا جا سکتا ہے، مگر اسے بیوقوف بنایا جا سکتا ہے کیا؟ وہ دیکھ رہا کہ نہیں؟ تو مندر میں 100 کا نوٹ چڑھا رہا، اس کو دکھ رہا کہ نہیں؟ اندھا ہے وہ کیا؟ وہ تو 1000 ہاتھ والا، 1000 آنکھ والا، سب کچھ دیکھتا ہے، معلوم ہے اس کو 100 کا نوٹ کہاں سے لایا ہے، دیکھنا موقع آئے گا تو بیٹا مر جائے گا، 100 کا نوٹ چڑھانے کے بعد، کیوں کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ تو کسی کی جیب کاٹ کے لایا، وہ یہاں دھڑپ کر رہا، دکھ گیا اس کو، یہ نہیں چلے گا بھائی، ہو یہاں چل جائے گا ان گدھوں میں، مگر وہاں نہیں چلے گا، وہاں تو بالکل شدھتم ہو گئے تو ہی چلے گا، اور اسی کارن سے اتنے سے لوگ میں 25 سال میں اکٹھے کر پایا، اتنے ہی سننے والے آتے ہیں، کبھی 1500 سننے والا نہیں دیکھا میں نے میرے کو، ان گدھوں کو 5-5 لاکھ لوگ سن رہے ہیں، مگر وہی سن رہے ہیں جو حرام کا کھانا چاہتے ہیں، اور وہ حرام ہی سکھاتے ہیں، صرف حرام، کہ حرام کا وہاں ملے گا، ایک لوٹا پانی ڈال جاؤ پتھر پہ اور راج کرو، یہ حرام نہیں سکھا رہا تو کیا سکھا رہا؟
وہ حرامی ہے، حرام چاہیے، وہ بھی حرامی، یہ بھی حرامی، سننے والے بھی سنانے والے، 5 لاکھ اکٹھے ہو جاتے ہیں، 2 لاکھ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ایماندار تو 10-20 بھلے مشکل سے، اور ان کو بھی میں تو بھائی مان کہتا ہوں، وہ بھی ایک دم ایماندار ہو جاتے ہیں تو اب بھی مندر بن جاتے ہیں، وہ تو بھگوان نہیں بن جاتے، ابھی بھی نہیں ہو پائے بیچارے، ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، اتر نہیں آ پاتے، ٹھیک ہے، جتنے